فراز انداری پیڑے چا مر پلوان یا دیر کی دکھ رہے گا نہیں لائے گے لگ لگا کر ایک ادار ہے یا کھڑے تھے واہ بھائی واہ آندا بوٹ یار شہید محمد دا میلا اسی ارشد پہلوان بجلی دا اے عساق نکو لڑسی دلبر گاڑی لڑسی جلال جھلا لڑسی بیسرے پٹھے اسی اتنا خمیس آندا زور دا اسی جے خوش بیٹھے وے رتے لار دینا دے تاری پہ مارا جاج میلا ہوں گے حیاتی ہو فیاض لار آندے واسطے میلے واسطے سلامی دے فیاض لار بچہ وے نعرہ حیدری وہ یارا صوفی بچے جا رہے وہ ہاتھ میں نہیں ہاتھ میں بھی بڑا بولا نہیں بھجی تھا کسی شابہ میں نشی وہ ایک ہو نہ بھی پھر ہاں ہو جا جنہی تو بھجی پھر سے کیا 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 کیا